الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله قسم بينكم اخلاقكم كما قسم بينكم ارزاقكم وان الله يعطي الدنيا من احب ومن لا يحب ولا يعطي الايمان الا من يحب فمن اعطاه الله الايمان فقد احبه فمن ظن بالمال ان ينفقه وخاف العدو ان يجاهده وهاب الليل ان يقابده فليكسر من قولي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر فانهن مقدمات منجيات معقبات وهن الباقيات الصالحات او كما قال عليه الصلاه والسلام. محترم سامعین, ایک طویل حدیث جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے, جس حدیث کو مشہور صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے روایت کیا, اور امام احمد بن حنبل نے, امام حاکم نے اپنی مسند اور مستدرک میں اس حدیث کو روایت کیا, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب الادب المفرد میں موقوفاً مختصراً بسند صحیح نقل کیا. اسی حدیث کو آج آپ حضرات کے سامنے ہم پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم سب کے دلوں میں اپنے نبی کی محبت پیوست کر دے, اپنی کتاب نبی کی احادیث کی اتنی محبت پیدا کر دے کہ جو عمل کرنے پر ہم تمام ساتھیوں کو مجبور کر دے. اور یہی نبی علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرنا ہی یہ محبت رسول کی سب سے بڑی علامت اور نشانی ہے. کسی عربی شاعر نے کتنی اچھی بات کہی, ان المحب لمن يحب يطيع, محبت اصلی یہی ہے کہ جس سے آپ محبت کرتے اس کے آپ فرما بردار بن جائیں. حدیث کے راوی جو ہیں وہ مشہور صحابی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. یہ بڑے اونچے مقام و مرتبے کے صحابی ہیں. حدیث کے اندر آتا ہے, بذات خود یہ کہتے ہیں, قرآن پاک کی 114 سورتیں جو ہیں ان میں سے 70 سورتیں میں نے نبی علیہ السلام کی زبان مبارک سے سن کر کے زبانی یاد کیا, ہم نے لکھ کر کے یاد کیا ہی نہیں. نبی علیہ السلام پڑھتے جاتے, تلاوت کرتے, میں سنتا, اتنا زیادہ ہم آپ کے قریب تھے کہ 70 سورتیں قرآن پاک کی آپ کی صحبت میں رہ کر کے سن کے یاد کیا, ہمیں بیٹھ کے یاد کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, من سر رہو, تم میں سے جو انسان چاہتا ہے کہ قرآن ایسے پڑھے جیسے اللہ نے جبرائیل امین کے ذریعے لوح محفوظ سے ہمارے اوپر نازل کیا ہے, فَلْيَقْرَأْ عَلَىٰ ابْنِ اُمِّ مَعْبَدٍ, تو چاہیے کہ عبداللہ ابن مسعود سے قرآن سیکھے. یہ بڑی فضیلت کی چیز, علماء صحابہ میں سے ان کا شمار ہے. ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو مسواک توڑنے کے لیے کہا تو کسی درخت پر چڑھے, جب اوپر گئے تو ہوا آئی, ان کا کپڑا تھوڑا سا ہٹ گیا, لوگوں نے ان کی داغدار کمزور دونوں پنڈلیوں کو دیکھ لیا, سب کو ہنسنا آ گیا, سارے لوگ ہنسنے لگے, اللہ اتنی کمزور, اتنی داغدار پنڈلی, اتنی پتلی دبلی. اس موقع پر اللہ رسول نے ارشاد فرمایا, لوگوں, تم عبداللہ کی ان داغدار, عیب دار, کمزور اور پتلی دبلی پنڈلیوں کو دیکھ کر کے تم ہنس رہے ہو, تمہیں معلوم ہونا چاہیے اللہ کی قسم, عبداللہ ابن عباس کی یہ ایمان اور علم سے بھری ہوئی یہ کمزور پنڈلی ایک کو اگر احد پہاڑ کے برابر وزن کیا جائے تو احد پہاڑ کے وزن پر ان کی ایک پنڈلی بھاری اور ثقیل پڑ جائے. سوچئے کہ کتنا بڑا مقام, کتنا بڑا علم ان کا تھا. یہی صحابی حدیث بیان کرتے ہیں, اور بڑی اہم حدیث ہے, آپ لوگ سنیں, اللہ تعالیٰ سے
یاد کی، عمل کی، دعا مانگے، سارا معاملہ آج دنیا میں رزق کا ہے۔ سب سے زیادہ انسان اگر کسی چیز کا ٹینشن، کسی چیز کی پریشانی مبتلا ہوتا ہے تو رزق کا معاملہ، کبھی تنخواہ کم، کبھی کاروبار ڈاؤن، کبھی نوکری جا رہی ہے، کبھی کاروبار ٹھپ ہو رہا ہے، کبھی قرض سر پر لدا ہوا ہے۔ دیکھیں گے تو اکثر مشکلات آدمی کی رزق کی ہوتی ہے۔ سبحان اللہ، کتنا اچھا اللہ کے رسول نے اپنا فرمان امت کو دیا، لوگوں یاد رکھو، ان اللہ قسم بینکم اخلاقکم کما قسم بینکم ارضاکم۔ اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے تمہارے درمیان اخلاق حسنہ کو ویسے ہی تقسیم کیا جیسے اللہ نے تمہارے درمیان رزق کو تقسیم کر دیا۔ میرے بھائیو، رزق کی تقسیم، اللہ اکبر، رزق کی تقسیم، اللہ تعالیٰ رزق کو تقسیم کیا، جتنا اللہ نے نصیب میں لکھا ہے اتنا ہی رزق ملے گا۔ کوشش کرنا، بھاگ دوڑ کرنا، حلال طریقے کے وسائل اپنانا، جستجو کرنا، یہ ہمارا اپنا کام ہے، ہماری اپنی ذمہ داری۔ رزق ڈھونڈنا چاہیے۔ قرآن پاک نے فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ، اللہ کا فضل ڈھونڈو، اللہ تعالیٰ کا فضل ہمیں ڈھونڈنا ہے۔ اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہمیں دوڑ دھو کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، حلال طریقے کے ذرائع اپنائیں، لیکن سارے ذرائع، وسائل، ساری کوششیں کرنے کے باوجود اللہ جتنا دے دے اسی پر ہمیں خوش رہنا چاہیے کہ اللہ نے ہمارے نصیب میں یہی لکھا ہے۔ اور یہی سب سے بڑا ایمان کا تقاضا ہے۔ اللہ رسول نے ارشاد فرمایا، ورد بما قسم اللہ لک تکن اغنی الناس، اے مرد مومن، اللہ نے تیرے نصیب میں جو لکھا اس پر خوش ہو، سب سے بڑے خوشحال تم بن جاؤ گے۔ اللہ اکبر، نبی کا فرمان ہمارے سامنے۔ اے لوگوں، کوشش کرو، اللہ نے جتنا تمہارے نصیب میں لکھ دیا اتنا مل گیا، اس پر خوش رہو گے، راضی رہو گے، اور سوچو بھائی ہم نے دوڑ دھوپ کر لی، محنت کیا، اب اللہ نے جتنا نصیب میں لکھا تھا اتنا دے دیا، اس پر ہم خوش ہیں، یہی ہمارا رزق ہے، اور اللہ ہمارے بارے میں جو فیصلہ کیا ہم اس پر خوش ہیں۔ اللہ نے فرمایا، اگر تم ایسا کرو گے تو سب سے بڑے خوشحال اللہ تعالیٰ تم کو بنا دیں گے۔ یہ ہے میرے بھائی، نان و قسم نا بینہم معیشتہم، اللہ فرماتے ہیں ہم نے لوگوں کے درمیان رزق تقسیم کیا ہے۔ ایسا نہیں کہ انسان اپنے سے جتنا چاہے رزق حاصل کر لے، کما لے۔ بسا اوقات ایک انسان بڑی محنت کرتا ہے، تھوڑا ہی رزق پاتا ہے، اور ایک ہے محنت کم کرتا ہے لیکن زیادہ رزق پاتا ہے۔ یہ تو اللہ رب العالمین کا تقسیم ہے، اللہ تعالیٰ نے جس کے نصیب میں جو لکھا اتنا وہ پائے گا۔ اس لیے رزق کے معاملے میں ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، لیکن یہ تو دنیا کا معاملہ ہے، اللہ رزق بانٹا ہے، رزق دونوں کو دیتا ہے، اور رب العالمین نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا، کلن نمد ہؤلاء وہؤلاء من عطاء ربک، اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو بھی دیتا ہے رزق، انکار کرنے والوں کو بھی دیتا ہے، اپنے دوستوں کو بھی دیتا ہے، دشمنوں کو بھی دیتا ہے۔ یہ تو اللہ کا نظام ہے، کلن نمد ہؤلاء وہؤلاء من عطاء ربک۔ اللہ فرماتے، اے نبی، آپ کا رب دونوں کو دیتا ہے، دشمنوں کو بھی، دوستوں کو، سب کو رزق دیتا ہے۔ وما کان عطاء ربک محظورا، یہ دنیا میں رزق کا معاملہ ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے دشمن سے دشمن کو بھی رزق سے محروم نہیں کرتا۔ رزق اللہ تعالیٰ سب کو دیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا ہے، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها، کائنات میں، زمین پر، آسمان کے نیچے کوئی ایسی مخلوق نہیں جس کو کوئی اور رزق دیتا ہو، ساری مخلوقات کا رزق اللہ تعالیٰ خود دیتے ہیں، اللہ رزاق ہے۔ لیکن
رزق سے بڑی ایک اور نعمت ہے, وہ ہے ایمان اور دین. اس کے متعلق اللہ نے فرمایا وَإِنَّ الْإِيمَانَ لَا يُعْطِي إِلَّا مَنْ أَحَبَّ. اے لوگو, اللہ تعالیٰ تو رزق سب کو دیتا ہے, لیکن دین صرف ان کو دیتا ہے جس کو اللہ پسند کرتے ہیں, جس سے محبت کرتا ہے. اس لیے فَمَنْ آتَاهُ الدِّينَ فَقَدْ أَحَبَّهُ, جس شخص کو اللہ تعالیٰ نے دین دیا ہے, ایمان دیا ہے, تقویٰ عطا کیا ہے, تو سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے محبت کیا, اسی لیے اللہ نے اپنے محبوب کو دین اور ایمان اور تقویٰ سے نوازا. نتیجہ کیا نکلا؟ اس حدیث کا مطلب کیا ہوا؟ پہلے تو اللہ رسول نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے سب کا رزق بانٹ رکھا ہے, اتنا ہی ملے گا جتنا اللہ نے نصیب میں لکھا ہے. محنت کرنا, کوشش کرنا ہمارا اپنا کام ہے. اللہ تعالیٰ رزق مومنوں کو بھی دیتے ہیں, دشمنوں کو بھی دیتے ہیں, کافروں کو بھی دیتے ہیں, ایمان والوں کو بھی دیتے ہیں, دوستوں کو بھی دیتے ہیں, دشمن کو بھی دیتے ہیں. فرعون اور نمرود جیسے لوگ جو اللہ کا انکار کرتے ہیں, اللہ ان کو بھی دیتا ہے. بلکہ اللہ کے رسول تو حدیث قدسی بیان فرماتے ہیں, لوگوں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہمارا بندہ ہم کو گالی دیتا ہے لیکن ہم اس کا رزق بند نہیں کرتے. اللہ اکبر. آج کوئی کسی کو گالی دے دے تو بند کر دیتا ہے, لیکن یہاں معاملہ کیا ہے؟ اللہ کا, میرے بندے ہم کو گالی دیتے ہیں, ہم کو جھٹلاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود میں ان کے رزق کا دروازہ بند نہیں کرتا, ان کو کھلاتا پلاتا ہوں. اللہ اکبر. یہ ہے رب العالمین. یہ دنیا تو اللہ تعالیٰ سب کو دیتا ہے. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایمان والوں, دینداروں سے زیادہ اللہ تعالیٰ دنیا کافروں کو دیتا ہے, بادشاہت دے دیتا ہے, مال و دولت دے دیا کرتا ہے, مومنوں کو غریب بنا دیتا ہے اور کافروں کو مالدار بنا دیتا ہے. بڑی بڑی دولت, حکومت, سلطنت کافروں کے پاس ہوتی ہے. ممکن ہے کہ مومنوں کو اس کے دسواں حصہ بھی نہ دیا ہو. تو یہ معیار کبھی نہیں بنانا چاہیے. اگر وہ اللہ تعالیٰ کا دشمن ہے تو اللہ نے اس کو کیوں دیا؟ ہم اللہ تعالیٰ کے محبوب ہیں تو اللہ نے ہم کو کیوں نہیں دیا؟ آپ کو غریب رکھا, اس کو مالدار دشمن کو بنایا, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اچھے برے کا معیار یہ ہے, بلکہ اصل معیار ہے دین. اللہ رسول نے ارشاد فرمایا تم دیکھو کہ دین کس کو ملا ہے. وَلَا يُعْطِي الدِّينَ إِلَّا مَنْ أَحَبَّ, اللہ دین سے اس کو دیتے ہیں جس سے محبت کرتے ہیں. اس لیے فرمایا آگے فَمَنْ آتَاهُ الدِّينَ فَقَدْ أَحَبَّهُ, اللہ نے جس کو دین و ایمان تقویٰ دیا تو سمجھ جاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے محبت کیا. یہ اللہ رب العالمین کا محبوب ہے. ہمارے یہاں محبت کا معیار, اللہ تعالیٰ کی پسندیدگی کا معیار اصل میں دین اور ایمان ہے. ایک شخص کتنا بھی غریب ہو, کتنا بھی مسکین ہو, مزدور ہو, لیکن اللہ نے اس کو دین اور ایمان دیا ہے, جس کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ کا محبوب, اللہ تعالیٰ اسے پسند کرتے ہیں. اس حدیث کے بعد آگے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا فَمَنْ ظَنَّ بِالْمَالِ أَنْ يُنْفِقَ, اے لوگو, شیطان جس کے دل میں کنجوسی, بخیلی پیوست کر دیا, کنجوسی بخیلی میں انسان مبتلا ہو گیا, یا کچھ ایسے حالات ہیں کہ مال میں کمی کی بنا پر اللہ تعالیٰ کے راہ میں صدقہ نہیں کرتا. کبھی ایسا ہوتا انسان صدقہ کرنا چاہتا ہے لیکن مال نہیں بچارے کے, یا ہے تو بڑا تنگ دست ہے. ایک شکل اگر انسان کسی عذر کی بنا پر صدقہ نہیں دے پاتا, اتنا ہی نہیں کہ صدقہ دے. نمبر دو وَخَافَ الْعَدُوَ أَنْ يُجَاهِدَ, تین بڑے اعمال کا تذکرہ کیا, ان کو ذہن نشین کریں. نمبر ایک, اللہ رب العالمین نے مال نہیں دیا, اتنا کم دیا کہ صدقہ کرنا مشکل ہو گیا ہے, انفاق فی سبیل اللہ نہیں کر پاتا, صدقہ خیرات نہیں کر پاتا. نمبر دو وَخَافَ الْعَدُوَ أَنْ يُجَاهِدَ, دل میں خوف, اتنا زیادہ اس کے دل میں ڈر ہے, پست ہمت ہے کہ دشمنوں سے جہاد بھی نہیں کر پاتا. دو ہو گئے,
نمبر تین وہاب اللیل ان یکابر، اور رات کو تہجد کی نماز بھی نہیں پڑھ سکتا۔ یہ تین بڑے بڑے اعمال اور بہت اعلیٰ درجے کے اعمال، اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا، میدان جنگ میں جہاد کرنا، رات میں تہجد کی نماز پڑھنا، اگر کوئی انسان یہ تین بڑے بڑے اعمال نہیں کر سکتا تو اس کا ایک نعم البدل ہے اور بہت ہی بہترین ہے۔ اگر کوئی انسان اتنے بڑے بڑے اعمال نہیں کر پا رہا ہے، نہ تہجد کی نماز پڑھ پاتا ہے، نہ دشمنوں سے جہاد کر سکتا ہے، نہ اللہ کی راہ میں صدقات اور خیرات کر سکتا ہے، یہ انسان اتنے بڑے بڑے نیک اعمال سے محروم ہے کسی عذر کی بنا پر، تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا ایسے انسان کو فلیکثر، خوب کثرت سے پڑھا کرے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ کلمات خوب کثرت سے پڑھا کرے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ فلیکثر من قولی، اگر یہ چار کلمات خوب کثرت سے وہ پڑھتا ہے تو ان تینوں نیکیوں کے نہ کرنے کی بنا پر جو نیکیوں کا خسارہ ہے اللہ تعالیٰ ان کلمات کے برکت سے اس کو پورا کر دیں گے۔ کسی عذر کی بنا پر نہ تو جہاد کر پاتا ہے، نہ تہجد کی نماز، نہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں صدقہ کر پاتا ہے، اتنے بڑے بڑے اعمال سے اگر وہ محروم ہیں، کسی عذر کے بنا پر نہیں کر سکتا، تو اسے چاہیے کہ خوب کثرت سے ان کلمات کو پڑھے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اللہ نے فرمایا ان کلمات کو خوب کثرت سے پڑھے تاکہ وہ نیکیاں تین بڑے عمل نہ کرنے کی بنا پر، جہاد، انفاق سے فی سبیل اللہ، تہجد کی نماز، اگر ان کے چھوٹ جانے کی بنا پر نیکیوں میں جو کمی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ ان کلمات کو کثرت سے پڑھنے سے اس کی تکمیل کر دیں گے، پورا کر دیں گے۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کلمات کی ایک عجیب ترین فضیلت بیان فرمایا، فإنهن مقدمات ومنجیات ومعقبات، چونکہ یہ چاروں کلمات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ اس کے آگے آگے ہوں گے قیامت کے دن، اس کے پیچھے پیچھے ہوں گے، منجیاتن، اور اللہ رب العالمین کے ہاں دنیا میں عذاب، قبر کے عذاب سے اور آخرت کے عذاب سے بچانے والے ہوں گے یہ کلمات، اس لیے ان کلمات کو خوب کثرت سے پڑھنا چاہیے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ پھر اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا وَهُنَّ الْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتِ، یہی اصل میں باقیات الصالحات ہے۔ قرآن پاک میں سورۃ الکہف کے اندر اور دوسرے مقام پر بھی والباقیات الصالحات خیر المال والبنون زینۃ الحیات الدنیا، مال اور اولاد دنیا کی زیب و زینت ہیں، لیکن والباقیات الصالحات، باقی رہ جانے والی صالحات جو ہیں، یہ مال اور دولت سے لاکھوں گنا آدمی کے حق میں زیادہ بہتر اور فائدہ پہنچانے والی ہیں۔ تو اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا والباقیات الصالحات جو قرآن کی آیت میں مذکور ہیں، وہ یہی چار کلمات ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس لیے رزق کے معاملے میں ہمیشہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات و توکل کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں دیا ہے اس پر خوش رہیں، راضی رہیں، بہترین اعمال میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ سے رزق حلال کے لیے، مزید کے لیے آپ دعا بھی کریں اور کوشش بھی کریں، لیکن سب کچھ وسائل اپنانے کے بعد اللہ جتنا دے دیتا ہے اسی پر ہم قناعت کریں اور اس پر خوش رہیں، اللہ انشاءاللہ ہم سب کی مشکلات کو دور کرے گا۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں
हमारा साथ दें। iPlus TV को डोनेट करने के लिए अभी कॉल करें 9588888826 पर। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें